अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे लिसनर्स, मेरे नए चैनल उर्दू ओरिजिनल को सब्सक्राइब करें और वहाँ पर मौजूद दिलचस्प ऑडियो बुक से लुत्फ़अंदोज़ हों। चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। एपिसोड 79। एक और भेस बदल लेने के बावजूद खौफ का जो आसिफ मेरे दिल को अपने पंजों में जकड़े हुए था, खत्म नहीं होता था। मैं जब रूप बदलता तो वो भी वक्ती तौर पर यूं गायब हो जाता जैसे सांप कोने खतरे में या काट कबाड़ में छुप जाए। अब मेरे अंदर खौफ के 3 जहरीले नाग छुपे हुए थे और मैं उनके फनकारने की आवाज़ें सुन सकता था। एक, दोबारा तख्तादार पर अपने पैरों के नीचे से जमीन सरक जाने का खौफ था, जो मफरूर कातिल फरीदुद्दीन को डसना चाहता था। दूसरा, सलमान खान के कत्ल और उससे नाजायज ताल्लुक रखने वाली कातिल दुल्हन नौरीन को भगा ले जाने का। मुजरिम खावर के नाम से अभी तक जिंदा था और गिरफ्तारी के खौफ का सांप था जो मेरे वजूद में कुंडली मारे बैठा था। और तीसरा, काला नाग अभी नमूदार हुआ था और शायद सबसे ज्यादा खतरनाक था। वो मेरे ताक़ुब में था, यानी मलिक सलीम अख्तर को डसना चाहता था। सलीम, मैं और नहीं चल सकती। रेशम धरना देने के अंदाज में सड़क के किनारे एक बेंच पर बैठ गई। मैंने इधर उधर देखा। मेरे सामने लारी अड्डा था, जहां सैकड़ों बसों की कतारों के सामने कंडक्टर गला फाड़ फाड़ के मुसाफिरों को बुला रहे थे और हजारों आने जाने वाले सरगर्दा थे। मैं रेशम के साथ बैठ गया। मैं भी बहुत थक गया हूं, सोचते सोचते और चलते चलते, लेकिन अभी तक मैं किसी नतीजे पर नहीं पहुंचा। क्या तुम सलोनी के शौहर को तलाश कर रहे हो कि कहीं उसका रिक्शा नजर आ जाए? ला हौल वला कुव्वत, भाड़ में जा सलोनी अपने शौहर समेत। उस माल की क्या फिक्र जो कभी अपना था ही नहीं। जब मैं जेल से फरार हुआ था तब भी मुझे मालूम नहीं था कि मैं कहाँ जाऊंगा और क्या करूंगा। कुछ देर में शाम और फिर रात हो जाएगी। एक लड़का जिसके पैर पोलियो से नाकारा हो गए थे, बैसाखी पर चलता शाम के अखबार उठा नमूदार हुआ। जनाब, 1 रुपए में अखबार खरीद लो, उसने इजाजत से कहा। मैंने अखबार ले लिया। सुबह भी यही काम करते हो? उसने फौरन नीचे से सुबह का बचा हुआ अखबार निकाला। ये ले जनाब, आखिरी है। मैंने उसे 10 रुपए दे दिए। वो दुआएं देता चला गया। मैंने अखबार वाले लड़के को कुछ फासले पर दूसरे नौजवान लड़के से बात करते देखा। उसने मेरी तरफ इशारा किया था। दूसरा लड़का 16-17 बरस का होगा और वो चाय के खोखे का मुलाजिम नजर आता था। वो मैली बदवसा ट्रे में चाय के 2 कप लेकर हमारी तरफ आ गया। चाय सर। मैंने चाय ले ली और 1 कप रेशम को भी दे दिया, जो आज़ादी से सांस लेने के लिए नकाब उठाए बैठी सबको मुतवज्जो करती थी। चाय जैसी भी थी, गर्म थी। वो शायद खाली कप पर पैसे लेने के बहाने वहीं खड़ा रेशम को घूरने लगा। चलो 10 मिनट बाद आना। सर पर क्यों सवार हो? मेरे भाई ने बताया कि आपको रात गुजारने के लिए जगह चाहिए। वो ढिठाई से बोला। अखबार वाले ने शायद रेशम की बात सुनी थी कि कुछ देर में रात हो जाएगी। जरूरत होगी तो हम होटल में चले जाएंगे। होटल को छोड़े सर, छापे पड़ जाते हैं। बड़ी महफूज जगह है और पैसे भी बहुत कम। उसने मुझे आंख मारी। मैंने कब बेंच पर रखकर कहा, ये बहन है मेरी। सब ऐसे ही कहते हैं जी, और हमें इससे क्या? उसकी बात मुझे गाली की तरह लगी। मैंने एकदम उसके मुंह पर थप्पड़ दे मारा। वो नीचे गिर गया। मैंने उसे गर्दन से दबोच के उठाया। कभी अपनी बहन को लेकर गए हो वहां, बेगैरत कहीं के? उसके चिल्लाने से कुछ लोग रुक गए। कुदरती तौर पर लोग मजलूम को बचाते हैं। क्यों मारते हो जी गरीब को? एक चुग्गी दाढ़ी वाले ने मुझे मलोन करने वाली नजरों से घूरा। रेशम ने अब चेहरे पर नकाब डाल ली थी। ये गरीब नहीं, दलाल है। ये मेरी बहन है। पूछ रहा था रात गुजारने के लिए जगह चाहिए। ये पकड़ चाय के पैसे और दफा हो जा। लड़का जान छुड़ा के भागा, क्योंकि अब लोगों की नजर में वो मजलूम नहीं, मुजरिम हो गया था। उसके जाते ही लोग भी चले गए। खुद मैं भी यहाँ रुकना नहीं चाहता था। अभी हम चंद ही कदम चले थे कि मैंने किसी की आवाज सुनी। भाई जी, 1 मिनट। मैंने पलट के देखा तो मुझसे मार खाने वाला लड़का पीछे भागता आ रहा था। मैंने गुर्रा के जारहाना अंदाज से पूछा, क्या दिमाग दुरुस्त नहीं हुआ तेरा? वो सामने आके रुक गया। मुझे माफ कर दो जी, आपकी जगह मैं होता तो अपनी बहन के लिए ऐसी बात करने वाले को जान से मार देता। अच्छा ठीक है, जाओ, माफ किया, मगर ये क्या काम करे उस उम्र में? शर्म तो करो। शर्म क्या करे जी, मजबूरी सब कराती है। भाई को देखा आपने, बाप नशई है। माँ एक घर में काम करती थी, वो भी पहुंच जाता था पैसे मांगने। रहने का ठिकाना बना हुआ था और माँ को खिदमत के अच्छे पैसे मिलते थे। उसे अखबार बेचने से क्या मिलता है, और मुझे भी 10 रुपए रोज मिलते हैं। रेशम ने मेरा हाथ पकड़ के खींचा। चलो भाई। लड़का एकदम बोला, आप वहां चले जाओ जहां मेरी माँ काम करती थी। अकेली बूढ़ी औरत है, बीमार रहती है। रेशम ने उसे डांटा। तुमको हमारी फिक्र करने की जरूरत नहीं है, दफा हो जाओ। लड़का मायूस सूरत बनाए खड़ा रहा। मैंने पीछे से उसकी आवाज सुनी। आज अखबार में इश्तिहार देखा था मैंने उसका।
کچھ دور آ کے میں نے کہا، غریب اور ضرورت مند کو غلط راستے پر ڈالنا آسان ہوتا ہے۔ اب تمہیں اس پر ترس آ رہا ہے؟ ہاں، وہ واقعی شرمندہ تھا، ورنہ معافی مانگنے کیوں آتا؟ میں نے چلتے چلتے اخبار کھول کر دیکھا۔ شام کے اخبار میں سارے اشتہارات پراپرٹی کے تھے یا کلیم کے، اور سنیاسی بابا جیسے فراڈ کرنے والوں کے۔ صبح کے اخبار میں ضرورت ہے کہ عنوان سے صرف 3 اشتہار تھے۔ زیادہ تر لوگ اشتہار دینے کے لیے سنڈے ایڈیشن کو ترجیح دیتے ہیں۔ لڑکے نے شاید تیسرے اشتہار کا حوالہ دیا تھا۔ ایک ضعیف اور بیمار عورت کو دن رات کے لیے کسی دیکھ بھال کرنے والے خادم یا خادمہ کی ضرورت تھی۔ اچھی تنخواہ کے علاوہ رہائش اور کھانے کی بات بھی کی گئی تھی۔ میں نے وہ اشتہار ریشم کو دکھایا۔ وہ کچھ نہیں بولی۔ میں نے کہا، پہلے میرا کچھ اور تھا ارادہ، میں واپس جانا چاہتا تھا۔ واپس؟ پھر بھاگ کے کیوں آئے تھے؟ واپس تو مجھے جانا پڑے گا۔ نورین کی تلاش کا آغاز وہیں سے کیا جا سکتا ہے۔ شاید کوئی ساون خان کے بارے میں کچھ بتائے، ورنہ ساون خان کا ایک بھانجا بھی تھا۔ ماموں بھانجا دونوں اکٹھے جیل کاٹ چکے ہیں، لیکن میں کچھ دن روپوش رہنا چاہتا ہوں۔ یہ انتقام کی آگ کچھ سرد پڑ جائے۔ خون کے پیاسے جو میری تلاش میں سرگردہ ہیں کچھ تھکن اور مایوسی کا شکار ہوں، اور ان کے جنون کی شدت نہ رہے۔ ایسا ہونا قدرتی بات ہے، کوئی جذبہ ہمیشہ جوان نہیں رہتا۔ ریشم چپ چاپ میرے ساتھ چلتی رہی۔ میں نے اخبار میں دیا ہوا پتہ پوچھا تو اندازہ ہوا کہ ہم اس جگہ سے زیادہ دور نہیں تھے۔ آدھے گھنٹے کی تلاش نے ہمیں اس دروازے پر پہنچا دیا۔ میں نے کال بیل کا بٹن دبایا تو مجھے اندر کے سناٹے میں کوئی صدا اٹھتی محسوس ہوئی۔ میں نے دروازے پر دستک دی، پہلے آہستہ، پھر کچھ انتظار کے بعد زیادہ قوت سے۔ اندر سے ایک دبی دبی آواز سنائی دی، اچھا آ رہی ہوں۔ دروازہ کھلا تو میں نے اپنے مقابل خاصی عمر رسیدہ اور کمر خمیدہ خاتون کو دیکھا، جو سیاہ فریم والے چشمے کے پیچھے سے مجھے گھور رہی تھی۔ ان کی سفید ساڑی ایک ڈھانچہ بدن پر لپٹی ہوئی تھی مگر اجلی تھی۔ ان کے دونوں ہاتھ لام کی شکل والی چھڑی پر جمے ہوئے تھے جو انہیں سہارا فراہم کرتی تھی۔ کون ہو تم؟ کیا چاہیے؟ ہم آپ کے اشتہار کے جواب میں آئے تھے۔ انہوں نے سر ہلایا اور ہم دونوں کو باری باری دیکھا۔ یہ کون ہے؟ تمہاری بیوی؟ جی نہیں، بہن ہے میری، یہی آپ کی خدمت کرے گی۔ اچھا، اندر آ جاؤ۔ وہ پلٹ کے چل پڑی۔ ہم ان کے پیچھے ایک برآمدے تک پہنچے۔ وہ وہاں ایک تخت پر بیٹھ گئی اور ہمیں بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہاں کرسی صرف ایک ہی تھی۔ ریشم ان کے پیروں کی طرف خالی جگہ پر ٹک گئی۔ اب اپنے بارے میں بتاؤ کہ کون ہو، کہاں سے آئے ہو؟ اگر یہ سوچ کے آئے ہو کہ ایک اکیلی کمزور لاوارث بڑھیا کو مار کے مال سمیٹ کے بھاگ جاؤ گے تو تمہیں بتا دوں کہ اس جان کے سوا تم کچھ نہیں لے سکتے۔ میں نے کانوں کو ہاتھ لگایا۔ بیگم صاحبہ، کیا ہم صورت سے ایسے نظر آتے ہیں؟ صورتیں ہی دھوکہ دیتی ہیں، مگر خیر، تم بتاؤ، نام کیا ہے؟ کہاں سے آئے ہو؟ کیا کرتے ہو؟ میں نے سچ محسوس ہونے والے جھوٹ پر مبنی ایک کہانی ترتیب دے لی۔ کیا کریں گی ہمارے دکھ کا حال جان کے؟ رہنے والے ہم اسی شہر کے ہیں۔ ہرم گیٹ کے اندر 5 مرلے کا چھوٹا سا مکان تھا۔ ابا مر گئے تو ماں تھی، ایک بہن اور ہم 2 بھائی تھے۔ بڑے بھائی کی شادی تک سب ٹھیک رہا۔ ابا کا بس کے اڈے پہ چائے کا کھوکا تھا، اس پر قبضہ ہو گیا۔ ہم نے وہی ریڑھی لگانے کی بات کی۔ کام وہی تھا جو کھوکے پر ہوتا تھا۔ آدھا وقت میں کام کرتا، صبح 8 سے شام 4 بجے تک، اور پھر 4 سے 12 تک بڑا بھائی۔ شادی کے بعد رات کو میں رہتا تھا۔ بھابھی آئی تو دن رات فساد ہونے لگا۔ ماں بوڑھی اور بیمار تھی، اسے ماں کی خدمت کرنا اور پکا کے کھلانا بار لگتا تھا۔ کڑوی کسیلی بات الگ سناتی تھی کہ بڑھیا بہت جیلی، شوہر کو مار دیا، خود کیوں نہیں مرتی، کب تک ہمارے اوپر عذاب بنی رہے گی۔ وہ میری بہن کو خادمہ کی طرح دیکھنا چاہتی تھی اور بھائی نے اپنی لاڈلی چھوٹی بہن کو ماسی بنا دیا تھا۔ ماں بیمار ہوئی اور مر گئی، 2 ہفتے بھی نہیں لگے۔ اب کہنا اچھا تو نہیں لگتا مگر مجھے شک ہے کہ بھابھی نے اسے مار دیا، اس کی دوائیں بدل دی جو میں لاتا تھا۔ میری بہن نے دیکھا تو مجھ سے پوچھا۔ میں نے کہا، یہ دوائیاں وہ تو نہیں جو میں لایا تھا، لیکن اس وقت تک نقصان ہو چکا تھا۔ الزام مجھ پر آیا کہ تو ہی لایا تھا اگر وہ زہر تھا۔ بات نکلتی تو پولیس سب کو پکڑ کے لے جاتی۔ چپ چاپ ماں کو دفنا دیا گیا۔ تیسرے دن بھابھی نے نوٹس دے دیا، اپنا اور بہن کے رہنے کا بندوبست کہیں اور کرو۔ بھائی کا 1 سالہ آ گیا، وہ پولیس کی نوکری سے نکال دیا گیا تھا اور اب بدماش تھا۔ مجھے بہن کی فکر پڑ گئی۔ ایک دن بھائی سے جھگڑا ہوا، اس نے سالے کے ساتھ مل کر مجھے بہت مارا، چائے کی ریڑھی سے بھی الگ کر دیا۔ اس کا سالہ شریک ہو گیا۔ یار صبح کی بات ہے، ہم دونوں گھر سے نکل آئے عزت اور جان بچا کے۔ کسی نے یہاں کا بتایا، ہم تو خالی ہاتھ نکلے تھے، اپنے کپڑے بھی رہ گئے۔ خیر وہ لے آئیں گے اگر آپ جگہ دے دیں۔ میری بہن دن رات آپ کی خدمت کرے گی، ماں کی دیکھ بھال بھی یہی کرتی تھی۔ میں بھی سوچوں گا کہیں کچھ کروں، ابھی تو میں خالی ہاتھ ہوں، جوان بہن کو ساتھ لے کر کہاں جاؤں؟ میں نے دیکھا کہ آہستہ آہستہ بڑی بی کی صورت پر ہمدردی اور پھر دکھ کے جذبات آ گئے۔ نام کیا ہے اس لڑکی کا؟
नूरी, नूरजहां है पूरा नाम। मुझसे पहले रेशम बोली, जो शायद इतनी देर में फैसला कर चुकी थी कि इस सवाल का जवाब उसे देना है। बड़ी ही खामोशी से हमें घूरती रही, फिर बोली, मैं तुम्हें मेहमान की तरह नहीं रख सकती, काम सख्त है मेरा। हम भी नौकर बनकर आएंगे जी, काम सब कर लेंगे। ये लड़की नूर सारे घर की सफाई करेगी, खाना पकाना, खिलाना, कपड़े धोना, और फिर रात को मेरे साथ सोना कि मुझे जरूरत हो तो एक आवाज पर उठ जाए। यह आसान नहीं होगा। मैंने इसीलिए पहले आने वालों को इनकार कर दिया। वो मियाँ बीवी थे, सारा दिन काम कर सकते थे, मगर किसी को यह मंजूर ना था कि रात को बीवी मेरे पास हो और वो खुद दूसरे कमरे में मेरे साथ 24 घंटे की ड्यूटी दे, और जरूरत पड़े तो मेरे गंदे कपड़े धोए, मुझे भी साफ करे। ऐसा भी हो जाता है कभी कभी। मैं सब कर लूंगी बेगम साहिबा, आपको बीमारी क्या है? 100 बीमारियों की एक बीमारी है बुढ़ापा। कभी कुछ हो जाता है तो कभी कुछ, खाया पिया लगता नहीं, हजम नहीं होता, जुकाम हो तो नमूनिया बन जाता है। इलाज कौन करता है आपका? इसी मोहल्ले का एक डॉक्टर है, दिन में होता है सरकारी अस्पताल में, वैसे तो रात को भी आ जाता है मुझे देखने। दिन में नहीं आ सकता तो मुझे जाना पड़ता है। हाँ ये बताओ, गाड़ी चला सकते हो? जी बेगम साहबा। मैंने कहा, यह बहुत ज़रूरी था, जो पहले आए कोई ड्राइवर नहीं था, मुझे अस्पताल ले जाना पड़ेगा ज़रूरत पड़ने पर। मैं ले जाऊंगा जी, मगर गाड़ी कहाँ है? बाहर गली में खड़ी है, उसकी देखभाल और हिफाजत भी करना होगी। पुरानी गाड़ी है मगर चलने में अच्छी है। लाइसेंस है? जी अभी तो नहीं है। तो बनवा लो, उस डॉक्टर से कहना वो बनवा देगा, पैसे देकर सब हो जाता है। तुम्हारी बहन को मैं 10,000 दूंगी, तुम्हें 5। खाना पीना मेरे साथ होगा, मगर जरूरी नहीं कि तुम वही खाओ जो मैं खाती हूँ। मेरा परहेज भी चलता है और खाना भी कुछ नहीं, बहुत सादा होता है। तुम्हें पुलाव, बिरयानी, कौरमे नहीं खिला सकती। इसका मतलब है कि आपने हमें रख लिया बेगम साहिबा? मैंने खुशी से कहा, घर में 2 कमरे हैं, एक में तुम रहोगे, तीसरा बाहर वाला कमरा बंद रहता है, मगर हफ्ते में एक बार उसकी सफाई होगी। अपना सामान कब लाओगे तुम? आज या कल? बस कपड़े ही हैं या कुछ और छोटी मोटी जाती इस्तेमाल की चीजें? यहाँ जरूरत की हर चीज है, मेरे पुराने कपड़े भी बहुत हैं, देख लेना, एडवांस नहीं दूंगी मैं। थोड़े बहुत पैसे हैं मेरे पास बेगम साहिबा, क्या अब मैं कुछ पूछ सकता हूँ अगर आप बुरा ना माने तो? मुझे पता है तुम क्या पूछोगे। शौहर को मरे 40 साल हो गए, 2 बेटे अमेरिका चले गए, रिश्तेदार हैं मगर मुझे भूल चुके हैं, उनके लिए मैं भी मर चुकी हूँ। बेटों का 10 साल से फोन नहीं आया, समझ लिया होगा कि माँ भी मर खप गई। मेरी उम्र 90 साल है अब, शौहर की उम्र 60 साल थी जब उनका इंतकाल हुआ। कहीं 2 गिरोह लड़ रहे थे, वो बीच में आ गए और गोली लग गई। रेलवे में मुलाजिम थे, उनकी पेंशन है और कुछ रकम जो जमा है, हर महीने मुनाफा मिलता रहता है। अच्छा, अब जाके किचन में देखो, मेरे खाने के लिए कुछ करो। कितने दिन से डबल रोटी खा रही थी मैं दूध के साथ, चाय परसों खुद बना के पी थी। जाओ अपने लिए भी चाय बनाओ और मुझे भी दो। मैंने उस पनाहगाह को ताइद इज़्ज़ती जाना, वरना रात सर पर आ गई थी और सिवाय होटल के, जो बेघर मुसाफिरों को सर छुपाने की जगह फराहम करते हैं, कोई दूसरा ठिकाना नजर नहीं आता था। 10 मिनट आराम करने के बाद रेशम ने बाथरूम में जाके मुंह हाथ धोया, फिर किचन का रुख किया। मैं जूते उतार के उसकी जगह दराज हो गया और कुछ देर के लिए आंखें बंद करके दिमाग को तमाम तफक्कुरात से आजाद रखने की कोशिश की, मगर नाकाम रहा। फिर रेशम ने आवाज लगाई, इधर ही आ जाओ भाई, चाय दे लो। वो बड़ी बी के कमरे में चाय की ट्रे मेज पर सजाए बैठी थी। तुमने किचन देख लिया नूर? वो गौर से उसे चाय बनाता देखती रही। जी खाला, मगर अभी सब उल्टा सीधा पड़ा है, कल करूंगी सफाई। उन्होंने चाय ले ली। तुम्हारा चाय बनाने और पेश करने का अंदाज जाहिर करता है कि तुम में सलीका है। आप मुझे बता दें कि नाश्ते, चाय और खाने में क्या पसंद है। दीगर मामूलात को मैं समझ लूंगी 1-2 दिन में। बड़ी बी ने पसंदीदगी की नजर से रेशम को देखा। अच्छा है अगर तुम यहाँ टिक जाओ। पहले मैंने किसी के साथ नौकरों जैसा सलूक नहीं किया, कोशिश की कि वो खुद को घर का फर्दी समझे, इज्जत भी दी और सहूलत भी, लेकिन अपने ही अपने ना रहे तो गैर कैसे अपने हो सकते थे। कुछ चले गए, कुछ मेरी तवक्कुआत पर पूरे नहीं उतरे। उस रात रेशम ने खाला की ख्वाहिश के मुताबिक खाना बनाया, खुद हमने भी वही खाया। थकन इतनी ज्यादा थी कि 10 बजे हम सो गए। बेड काफी चौड़ा था, फिर भी मैंने फर्श को तरजीह दी। रेशम तो फौरन ही सो गई थी। मैं सोने से पहले अपने ख्यालात से लड़ता रहा। एक बार फिर मैं बेघर था, मफरूर था। गुजरी हुई 3 रातें 3 अलग छत के नीचे गुजारी थी। आने वाली रात कहाँ गुजरेगी ये सोचना लाहासिल था। ख्यालात के इंतशार के बावजूद मैं ज्यादा देर ना जागा। जिस्मानी थकन ने मुझे नींद की आगोश में पहुंचा दिया। मुझे आज की रात एहसास तहफ़्फ़ुज़ हासिल था। मैं सुबह खुद नहीं जागा,
نہ جانے کب تک سویا رہتا، مگر ریشم نے مجھے بیدار کر دیا۔ میں نے دیکھا کہ ریشم نے گھر کی حالت خاصی بدل دی ہے۔ ایسا نہیں کہ گھر میں کوڑے کرکٹ کے ڈھیر تھے۔ ریشم نے گھر کی بے ترتیبی کو ختم کر دیا تھا۔ اس نے خالہ کو ان کی خواہش کے مطابق ناشتہ بنا کے دیا اور اب میرے ساتھ خود بھی ناشتہ کرنا چاہتی تھی۔ اس ناشتے میں بہت زیادہ تکلفات تو نہیں تھے۔ آملیٹ کے ساتھ کھانے کے لیے پراٹھے تھے اور چائے میری مرضی کے مطابق تھی۔ مجھے چپ دیکھ کے ریشم نے کہا، کیا سوچ رہے ہو؟ یہاں سے بھاگنے کی فکر میں ہو؟ نہیں، مجھے یہ سب کچھ عجیب سا لگ رہا ہے۔ کیا عجیب لگ رہا ہے؟ یہی کہ کل رات ہم جھوٹ بول کے اس گھر میں داخل ہوئے اور اس وقت مجھے یوں لگ رہا ہے جیسے یہ میرا وہ گھر ہے جو بچپن میں تھا۔ ہر بچے کا ہوتا ہے چھوٹا سا پرسکون اور محفوظ گھر۔ وہاں بھائی تھا میرا اور ماں۔ اور تمہارا باپ؟ جب میں سال بھر کا تھا تو وہ مر گئے تھے، لیکن ان کی پینشن تھی اور ماں محلے کے بچوں کو قرآن پڑھاتی تھی۔ ہمارا گھر چلتا رہا تھا۔ یہ سب مجھے بھائی سے ہی پتا چلا۔ تمہارے بھائی کا بھی تو قتل ہوا تھا نا؟ ہاں، جب سے نادر شاہ کی تصویر دیکھی ہے ایک پرانے زخم سے پھر لہو رسنے لگا ہے۔ اپنے بھائی کی وہ صورت میری نظروں میں پھرتی ہے جو میں نے اسے قبر میں اتارنے کے بعد آخری بار دیکھی تھی۔ وہ میرا بھائی ہی نہیں، باپ کی جگہ تھا میرے لیے۔ تمہیں شاید یہ اتفاق کی بات لگی ہو اور ہر شخص یہی کہے گا، لیکن میرے لیے وہ شاخ غیر معمولی تھا جو پہلے نادر شاہ کا نام سن کے ہوا اور پھر اس کو اپنے مقابل دیکھ کے ہوا۔ اس کی تصویر مجھے اپنا مذاق اڑاتی محسوس ہوئی۔ اسی دوران دوسرے کمرے سے بڑی بی نے آوازیں لگانی شروع کر دی، نور کیا کر رہی ہو؟ ریشم اٹھ کے بھاگی۔ میں نے ناشتے کے برتن کچن میں پہنچائے اور خود بھی بڑی بی کی خدمت میں حاضر ہو گیا۔ وہ ریشم کو دوا کے بارے میں بتا رہی تھی اور دوپہر کے کھانے کے لیے ہدایات دے رہی تھی۔ مجھے دیکھ کر بولی، اچھا ہوا تم بھی آ گئے۔ اب ہر روز صبح تمہارا ایک کام ہے بینک جانے کا، اس کے بعد جو نور کہے وہ بازار سے لے کے آؤ۔ تم کو اپنا کیا کیا سامان لانا ہے بھائی کے گھر سے، آج ہی لے آؤ۔ انہوں نے مجھے تکیے کے نیچے سے 1000 روپے کا چیک نکال کے دیا۔ میں اپنے ظاہری حلیے سے پوری طرح مطمئن نہیں تھا۔ 3 دن شیو نہ بنانے سے میرے چہرے پر داڑھی نے ایک سیاہ حاشیہ بنا دیا تھا اور مجھے امید تھی کہ مزید 1 ہفتے میں بڑھ جانے والے بالوں سے میری صورت پر ایک خشخشی داڑھی کا اضافہ ہو جائے گا۔ باہر جاتے ہوئے میں نے 4 خانے کی پرانی میلی چادر بھی جسم پر لپیٹ لی۔ دروازے سے باہر نکل کر میں نے اسے چہرے کے گرد بھی لپیٹ لیا۔ اس سے مجھے تحفظ کی یقین دہانی حاصل ہو گئی اور میں زیادہ اعتماد کے ساتھ بینک گیا۔ بینک میں آپریشن مینیجر نے مجھے بڑے غور سے دیکھا۔ تم حاجرہ بیگم کے نئے ملازم ہو؟ نام کیا ہے؟ چودھری خاور سلیم۔ شناختی کارڈ دکھاؤ۔ وہ مجھے گھورتا رہا۔ شناختی کارڈ گم ہو گیا تھا، اس کی رپورٹ لکھا دی تھی، دوسرا بنوانا ہے۔ مزید کچھ کہے بغیر اس نے 1000 روپے میرے سامنے رکھ دیے جسے میں نے اپنی جیب میں ڈال لیا۔ باہر نکل کے میں نے کچھ کھانے پینے کا سامان خریدا جو ریشم نے بتایا تھا۔ پھر مجھے لنڈا بازار جیسی گلی دکھائی دی۔ وہاں سے مجھے پرانا سوٹ کیس مل گیا۔ میں نے اپنے لیے 2 شلوار قمیص نئے مگر بہت معمولی قیمت کے خریدے۔ ریشم کو بھی جوتے کپڑے درکار تھے، لیکن یہ کام وہ خود بہتر طور پر کر سکتی تھی۔ میں نے اندازے سے اس کے سائز کا ایک جوڑا لے لیا۔ وہ بھی سستا ہی تھا مگر مجھے اچھا لگا۔ ایک گھریلو ملازمہ زیادہ رنگین اور قیمتی کپڑے نہیں پہن سکتی تھی۔ میں نے جو فیملی بیک گراؤنڈ بتایا تھا وہ بھی غریب گھر کا تھا۔ یہاں ہمارا قیام عارضی تھا، لیکن اس کی مدت کا خود مجھے اندازہ نہیں تھا۔ اب یہ احساس ہو رہا تھا کہ اتنی جلدی کی ضرورت بھی نہ تھی۔ ہم یہاں روپوش رہ سکتے ہیں اور محفوظ بھی۔ کوئی ایسی ویسی بات ہو تو فرار ہونا کیا مشکل ہے۔ دوپہر کا کھانا بھی سادہ تھا۔ حاجرہ بیگم کو بلڈ پریشر کے علاوہ عارضہ کوئی لاحق نہ تھا، مگر وہ عمر کی مناسبت سے کھانے پینے کے معاملے میں محتاط تھی۔ انہوں نے کہہ دیا تھا کہ ضروری نہیں جو میں کھاؤں تم بھی وہی کھاؤ، چاہو تو اپنے لیے الگ بنا لو۔ پھر انہوں نے مجھے گاڑی کی چابی دے کر تاکید کی کہ اس کی صفائی کروں اور اسٹارٹ کر کے دیکھ لوں کہ بیٹری تو ڈیڈ نہیں ہو گئی۔ بیٹری پرانی نہیں تھی مگر گاڑی کھڑی رہی تو ڈیڈ ہو گئی تھی۔ میں نے اسے دھکے سے اسٹارٹ کیا اور وہیں کھڑے کھڑے ریس دیتا رہا۔ حاجرہ بیگم نے مجھے اسٹیئرنگ لاک کی چابی نہیں دی تھی، ورنہ میں اس کو ایک راؤنڈ پہ لے جا کے اچھی طرح چیک کرتا۔ ریشم شام تک گھر کی صفائی اور چیزوں کو ترتیب سے رکھنے میں مصروف رہی۔ حاجرہ بیگم دوپہر تک برآمدے میں کرسی ڈالے ہدایات دیتی رہیں۔ وہ ریشم کے سلیقے سے مطمئن تھی مگر عدم اطمینان کا شکار بھی کہ لڑکی کے عزائم کیا ہیں۔ ان کو مطمئن کر کے ان کا اعتماد حاصل کرنا اور اس کے بعد موقع پا کے گھر پر ہاتھ صاف کر کے نکل جانا یا سچ مچ گھر کو اپنا گھر سمجھ کے صبر شکر کے ساتھ رہنا۔ حاجرہ بیگم نے نہ جانے کس کس سے توقعات وابستہ کی ہوں گی۔ شاید ان کے ساتھ شفقت اور مہربانی کا سلوک بھی کیا ہو کہ وہ مطمئن رہیں، لیکن کوئی وفادار ثابت نہیں ہوا تھا۔ کسی نے اس گھر کو اور انہیں اپنا نہیں سمجھا تھا، اور جب ان کی اولاد ہی انہیں چھوڑ گئی تو غیر سے کیسی امید؟ تنخواہ دار ملازم اپنے بیٹے کا نعم البدل کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ زندگی کا آخری دور تھا جس میں انحصار ناگزیر تھا۔